بسم الله الرحمن الرحيم يا حضور رہنمائی تعلیم بازی کی طرف سے رہنماز قبول عطا فرمانا رحم عطا فرمانا تعلیم بازی کی پریشانیوں کو دور عطا فرمانا پکڑ دابے بلوفتا دا کشتی ضعیف آنو سکی ستارہ دا کشتی با حق خواجہ آسمان حارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی گری نواز تعلیم بازی کے ہسبینڈ کی لمبی عمر عطا فرمانا کاروبار میں ترقی عطا فرمانا رحم عطا فرمانا خواجہ صاحب تعلیم بازی کی ساری پریشانیوں کو دور کرنا سکندر کی ساری پریشانیوں کو دور کرنا ان کا بچہ بچی کی پریشانیوں کو دور کرنا گری نواز آپ کے دربار میں جو لنگر کیا لنگر کو قبول عطا فرمانا خواجہ صاحب رحم نوازیاں کرم نوازیاں بنانا گری نواز بسم اللہ الرحمن الرحیم نادی علیم وزل عجائب تجید و اللہ کافی نوائب کل ہمی و غم من سی جلیب نبوت کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ولایت کے یا علی یا علی یا علی یا غریب نواز تعلیم بازی کے بیمار خواجہ صاحب اس کو پنجتن پاک کے صدقے میں شفائے کامل عطا فرمانا رہے غریب نوازی کرم نوازی عطا فرمانا خواجہ صاحب آپ کے دربار میں عزت و خدمت کرتی ہے خواجہ غریب نواز